طلاق دینے کا شرعی طریقہ کیا ہے. کچھ کہتے ہیں ایک ہی دفعہ تین طلاقیں دینے سے طلاق ہو جاتی ہے, اور کچھ کہتے ہیں کہ ایک ایک مہینے کا وقفہ ہونا چاہیے. نیز حمل میں طلاق ہوتی ہے یا نہیں, آپ وضاحت فرمائیں. دیکھیے, طلاق دینے کا شرعی طریقہ یہ ہے کہ حمل کے زمانے میں نہ دی جائے, ایام ماہواری کے زمانے میں نہ دی جائے, خاتون کی بیماری کے زمانے میں نہ دی جائے, اور طلاق دینے سے پہلے اس کی جو شرائط ہیں کہ ایک میٹنگ ہو, حکم من اہلہ و حکم من اہلہا, مرد کی طرف سے ایک حکم ہو, ایک عورت کی طرف سے حکم ہو, وہ دونوں مل کے حالات کا جائزہ لیں. صلح کرا سکتے ہیں تو صلح کروا دیں, اصلاح کر سکتے ہیں وہ کروا دیں. اگر دونوں حکم اس نتیجے پہ پہنچتے ہیں کہ ان دونوں میاں بیوی کا گزارا ممکن نہیں ہے, طلاق ہی ضروری ہے, تو پھر ایک طلاق رجعی دے دینا کافی ہے. طلاق رجعی آپ نے دے دی, بس ہو گئی. اب عدت تک انتظار کریں. عدت کے دوران, عدت جو ہے وہ تین طہر ہوتی ہے کہ تین مرتبے بیوی جو ہے وہ ماہواری سے پاک ہو جائے. تین طہر تک عدت جاری ہے. عدت کے دوران اگر میاں رجوع کر لے, اصلاح کی صورت پیدا ہو جائے, تو طلاق سے رجوع ہو گیا. دوسری طلاق اور تیسری طلاق دینے کی ضرورت ہی کیا ہے, بس ایک طلاق دینا کافی ہوتا ہے. اس کا فائدہ یہ ہے کہ زندگی میں کبھی آپ کا پھر جی چاہتا ہے کہ آپ آپس میں جڑ جائیں, واپس سے نکاح کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ نے دوسری طلاق بھی دے ڈالی, تیسری بھی دے ڈالی, تو پھر زندگی بھر آپ کبھی نکاح نہیں کر سکیں گے. ایسا کام ہی نہیں کرنا چاہیے کہ آپ اپنا راستہ اور اپنا دروازہ خود ہی بند کر دیں. ایسی کیا مصیبت پڑی ہوئی ہے. یہ تین طلاقیں جو ہیں یہ سب جہالت کی باتیں, اور یہ اس لیے ہوتی ہیں کہ ہم فلموں میں تین طلاقیں اور ڈراموں میں تین طلاقیں ہم سنتے ہیں, طلاق طلاق طلاق, وہی سن رکھا ہے, اور اس معاملے میں مسائل سے واقف نہیں ہیں.